بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. میم بہت خوشی ہے مجھے آج یہاں میمن نیوز کے اسٹوڈیو میں آ کے انٹرویو دینے کا, اور پروگرام پورا ان کے ساتھ انیس بھائی کے ساتھ کیا میں نے. اور میں مبارکباد دیتا ہوں فرید ولوانی اور ان کی پوری ٹیم کو, اور دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ اللہ ان کو اور ترقی دے. یہ انہوں نے ایک بہت یونیک آئیڈیا میمن نیوز کا جو لانچ کیا ہے, لانچنگ تقریب میں بھی میں شریک تھا, اور اس کے بعد مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ یہ اس پیمانے پہ پہنچ گئے ہیں الحمدللہ. اب میں چاہوں گا کہ ہم ان کے میمن لیڈرشپ فورم ہے, وہ رائس ایکسپورٹر ایسوسیشن ہو, فیڈریشن پاکستان چیمبر آف کامرس ہو, یا دوسرے ادارے ہوں, ہم ان کے لوگوں کو یہاں مدعو کریں گے انشاءاللہ. اور جو فرید ولوانی صاحب کا کام اور کاوشیں دکھائیں گے, اور امید کریں گے کہ پھر وہ لوگ بھی یہاں پہ ان کے ہمارے فرید صاحب کے ساتھ اور میمن نیوز صاحب کے میمن نیوز ٹی وی کے ساتھ تعاون کریں گے. دیکھیں یہ ضروری ہے اس وقت میمن کمیونٹی کی آواز پورے پاکستان میں پہنچانے کے لیے اور پاکستان سے باہر پہنچانے کے لیے ایک ایسے چینل کی ضرورت تھی, اور یہ مجھے میں واقعی مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ اتنے ہائی لیول پہ پہنچ چکے ہیں, اور میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور اپنے بھرپور تعاون